اپوزیشن کی جانب سے گیس کی قیمت میں اضافہ واپس لینے کے مطالبے پر وزیر خزانہ اسد عمر نے کہا کہ غریب عوام کے لیے صرف 10% گیس کی قیمتیں بڑھائی گئیں، امیروں کے لیے گیس کی قیمتیں 145% بڑھائی گئیں، 154 ارب کا خسارہ تھا، یہ خسارہ گزشتہ حکومت کا تھا، ہم نے پیدا نہیں کیا۔ وزیر خزانہ نے کہا کہ 15 ماہ میں گیس کی قیمتیں دگنا بڑھی، روپے کی قدر میں خطیر کمی واقع ہوئی، سلینڈر پر ٹیکس 30% سے کم کر کے 10% کر دیا گیا، کھاد کی قیمت نہیں بڑھائیں گے۔ اسد عمر نے کہا کہ تمام سابق حکومتیں غیر ملکی امداد لیتی رہی، پنجاب کے لیے گیس کی قیمت اتنی بڑھائی گئی کہ ٹیکسٹائل صنعت لوہے کے بھاؤ بکنے لگی، ہم نے 40 ارب روپے گیس قیمت میں انہیں رعایت دی ہے۔ وزیر خزانہ نے کہا کہ 200 ارب ڈالر کا ذکر ہم نے یا کسی اور نے نہیں کیا، اسحاق ڈار نے کیا تھا۔ منی لانڈرنگ کا پیسہ واپس لانے کے لیے پہلے ہی کابینہ اجلاس میں ٹاسک فورس بنا دی ہے۔ اسد عمر نے کہا کہ بالواسطہ ٹیکس 1800 سی سی گاڑی پر بڑھایا گیا ہے، غریب آدمی کے استعمال کی کسی چیز پر ٹیکس نہیں بڑھایا گیا۔